हो सब पैसा के छदबा सही मोहम्मद न छदबो عربی نہ چھڈبو چھو تو مجھا مرشد کریم سائیں بابا سائیں عاشق علی شاہ باشا جیلانی فرمائیں دا تو میں پو جو نالو نات میں چھے بار بار چھے تھی سنگے بے دبی تھی ونی محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہیں گر ماں ایتنا عربی نہ چھڈبو ملی کرے سبائی سانگا چھڈبا سائیں عربی نہ چھڈبو سبحان اللہ خبر اپا یہ جاگو دا پیان ہے سبحان اللہ سبحان اللہ انیا تھرا آواز کے بلند کر سبحان اللہ سبحان اللہ نوازے ہمیشہ نبوی حرم میں کرے قرب رکھ دو نگاہ
ملاد کرنے والا بھی اسا ہی ہتھ متھے کرے بدھائے اسا ملاد کرنے والا کیڑا کرے بیٹھا ہے ماشاءاللہ ملاد کرنے والا بھی بیٹھا ہے اسا ہی تو ہتھ متھے کرے جواب دیو ملاد کرنے والا بھی امام حسین نیاز کرنے والا بھی یاری شریف کرنے والا بھی چھوٹا پلیتن کے نصیب نچندو انہیں کرے اساں کی چھا چندا ملاد دا کیو نیاز دا کیو یا شی دا پروگرام دا کیو یا شی دا کھو کو انہن کے میسر صاحب دو چے مان تو جا وسا چندن بدعتی کو عاشق لکھے تو بدعتی یا مشرک نہ لا پیا بھی کو